جناب ہم بیٹھ چکے ہیں اپنے بلون میں, ابھی آر اباؤٹ ٹو ٹیک آف, اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر بلون کے. آئی ہوپ یہ ایک ہمارا بیسٹ ایکسپیرئنس ہوگا. اوکے لیٹس سی, میں تو بڑا ایکسائٹڈ ہوں بھائی. یہ کافی صبح آنا پڑتا ہے, تقریباً 4 بجے اٹھے ہیں, 5 بجے یہ لے کے آئے یہاں پہ. کہتے ہیں کہ صبح کا نظارہ بہت اچھا ہو. یہ دیکھیں جناب, واہ کیا نظارہ ہے.